अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं खालिद इकबाल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपने ये खबर सुनी ली होगी कि हमारे आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने हाल ही में सहाफ़ियों और कुछ सरकर्दा रिटायर्ड सिविल और मिलिट्री अफसरान को बुलाया और उनको अमेरिका के अफ़गानिस्तान से इनखला और उससे पाकिस्तान पे जो असरात हो सकते हैं उसके बारे में ब्रीफ किया। मुल्की सलामती के लिए ये इंतहाई अक्लमंदाना और काबिल तारीफ स्ट्रेटजी है कि ऐसे में मुख्तलिफ अफवाहें और मनगढ़ंत खबरें जो हैं वो बनाने वालों का मुंह जो है वो बंद हो जाता है। मैं अपनी मुतअद्दिद वीडियोस में ये कह चुका हूँ कि हमारे यहाँ मीडिया जो है ये मादर पिदर आज़ाद है और अपने इंतहाई इर्रेस्पॉन्सिबल बिहेवियर की वजह से अक्सर और पेशतर अपने ही मुल्क के ख़िलाफ़ हाइब्रिड वॉर का ये हिस्सा बन जाते हैं। इसमें ज़्यादा कसूर माजी की हुकूमतों के जो करप्ट प्रैक्टिसेस थी उनकी, ये उनका है और कुछ कसूर जो है मुझे कहने दीजिए कि जो हमारे सिक्योरिटी के अदारे हैं उनका चंद सहाफ़ियों को आउट ऑफ प्रोपोर्शन लिफ्ट करवाना जो है ये भी एक वजह है। सहाफ़ियों की इज़्ज़त करनी चाहिए, उनको सच बोलने का हक होना चाहिए और इजाज़त भी होनी चाहिए, लेकिन ये जो हक है ये आईन पाकिस्तान की शिक 19 जो है उसके मुताबिक होना चाहिए, क्योंकि उसके अंदर जो पाबंदियां दी गई हैं कि आप सच बोलेंगे, फ्रीडम ऑफ प्रेस है, लेकिन आपने इन बातों का ख्याल रखना है, तो वो उन बातों का ख्याल नहीं रखा जाता। इसलिए ये फ्रीडम ऑफ प्रेस तो होना चाहिए, लेकिन जो कॉन्स्टिट्यूशन की क्लॉज 19 है उसकी इम्प्लीमेंटेशन के साथ। हमारे कुछ सहाफ़ियों ने आज़ादी सहाफ़त का मतलब बिल्कुल गलत समझा है। वो अपने आप को हुकूमत नहीं बल्कि स्टेट से भी ज़्यादा कदावर और मजबूत समझना शुरू हो गए हैं। मैंने ये नोटिस किया है कि जब भी गवर्नमेंट उनको गैर ज़िम्मेदाराना रवैया से मना करती है तो वो आज़ादी सहाफ़त और पाबंदियों का ढोंग रचाना शुरू कर देते हैं और फिर करते क्या हैं, गैर मुल्की प्रेस जो है उनसे राब्ते शुरू कर देते हैं और उनको ये बताना शुरू कर देते हैं कि जी हम पे पाबंदियाँ लग रही हैं, और वो ये भूल जाते हैं कि इसमें वो नुकसान किसको पहुंचा रहे हैं, अपने वतन अजीज़ को, रियासत पाकिस्तान को, और वो हाइब्रिड वॉर का हिस्सा बन रहे हैं। नाज़रीन, अब इस चीज़ में तो कोई शक नहीं है। मैं 1 साल से वीडियोस बना रहा हूँ कि पाकिस्तान पे हाइब्रिड वॉर के ज़रिए शदीद हमले किए जा रहे हैं और कुछ सहाफ़ी, मैं सबकी नीयत पे शक नहीं करता, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि गैर ज़िम्मेदारी की वजह से बग़ैर सोचे समझे उस हाइब्रिड वॉर का ये हिस्सा बने हुए हैं अपने ही मुल्क के ख़िलाफ़। अब रीसेंट मिसालें आपके सामने हैं कि अमेरिका को अड्डे न देने की जब बात हुई तो सहाफ़ियों ने इंतहाई गैर ज़िम्मेदाराना रवैया पेश किया। इसके बाद अफ़गान सफ़ीर की बेटी के अगवा का मसला देख लें। पाकिस्तान की एजेंसियों को और पुलिस को इन्होंने रगीद के रख दिया, हालांकि वो भी बाद में ड्रामा साबित हुआ। नाज़रीन, हामिद मीर जो है एक बहुत ही मारूफ सहाफ़ी हैं, लेकिन इंतहाई कंट्रोवर्शियल। इस शख्स से ज़्यादा कंट्रोवर्शियल कोई सहाफ़ी पाकिस्तान में नहीं है। इसका सहाफ़त की दुनिया में किरदार जो है इंतहाई डूबियस है। ये शख्स एक तवील अरसा से जियो जंग ग्रुप से मुंसलिक था, जिसको चंद माह पहले फारिग कर दिया गया है। वजह की तरफ मैं आता हूँ। हालिया ब्रीफिंग में आर्मी चीफ ने सहाफ़ियों को बताया कि हामिद मीर को जंग जियो ग्रुप से फारिग करवाने का, यानी उसको वहाँ से नौकरी से निकलवाने का, इसमें आर्मी का या जो सिक्योरिटी के और इदारे हैं उनका कोई हाथ नहीं है। नाज़रीन, जिस बयान के बाद हामिद मीर को फारिग किया गया था, मैंने वो बयान देखा भी और सुना भी।
اور اس کے فوراً بعد یہ میرا انالیسس تھا کہ جنگ جیو گروپ اس شخص کا بوجھ مزید برداشت نہیں کرے گا۔ جب آپ نے آؤٹ آف پرپورشن ہوتے ہیں تو قدرت کا یہ نظام ہے کو آپ کو نقصان پہنچتا ہے۔ حامد میر اپنے آپ کو سب سے ابو سمجھنا شروع ہو گیا تھا۔ میں پھر بحد احترام کہوں گا کہ اس میں غلطی ہمارے سیکیورٹی کے اداروں کی بھی ہے کہ صحافی کو جتنی عزت صحافی کے مقام کے مطابق ملنی چاہیے اس سے اس کو بہت زیادہ عزت دی گئی۔ میرا انالیسس یہ ہے کہ جنگ جیو گروپ سمجھتا تھا کہ حامد میر جو ہے اس کی صورت میں اس کے پاس ایک بہت بڑی انٹرنیشنل لیول کی ریسورس موجود ہے اور وہ اس سے کوئی بھی کام کروا سکتا ہے۔ اور جب جنگ جیو گروپ کے مالکان یہ میر شکیل الرحمان کا کچھ کیس چلا، ان پہ کوئی الزام ہے کہ انہوں نے کوئی سرکاری زمین کو اپنے قبضے میں لیا ہوا ہے، تو ان کا خیال تھا کہ شام تک ان کو جو ہے آزاد کر دیا جائے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا اور جو قانون ہے اس نے اپنا پورا ایکشن لیا۔ اور جب میر شکیل الرحمان کو رہا کیا گیا تو میں سمجھ گیا کہ آج اس شخص کے لیے ٹرننگ پوائنٹ ہے اور اب وہ تمام ایکٹیویٹیز کو مختلف نظر سے دیکھیں گے۔ حامد میر نے ایک اور صحافی کی حمایت میں فوج کو جس توہین آمیز تحقمانہ لہجے میں دھمکیاں دی اور اعلیٰ فوجی افسران کے گھروں کے راز سر بازار لانے کا کہا، اس سے کوئی بھی زیر شعور شخص اندازہ لگا سکتا تھا کہ جنگ گروپ جو ہے اب اس شخص کو مزید برداشت نہیں کرے گا۔ کیوں؟ کہ جنگ جیو گروپ کے مالکان کا صحافت کے ساتھ بس اتنا ہی تعلق ہے جتنا کہ ایک بزنس مین کا ہوتا ہے، اور وہ یہ خود کہہ چکے ہیں کہ صحافت ہمارا جو ہے یہ بزنس ہے۔ اور حامد میر کے اس طریقے سے جو اس نے گفتگو کی، اس کے بعد یہ میری اسیسمنٹ تھی کہ کم از کم سیکیورٹی کے ادارے اس سلسلے میں اس شخص کو کچھ نہیں کہیں گے، کیونکہ ان کو بھی یہ اندازہ ہوگا کہ یہ گروپ جو ہے اب اس شخص کو مزید برداشت نہیں کرے گا۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس چیز کی کوشش ضرور کی جانی چاہیے کہ معلوم کیا جائے کہ حامد میر کی سٹرنگز جو ہیں وہ کہاں ہیں، یہ خود سے اس طرح کرتا ہے یا کہ اس کی کسی جگہ پہ سٹرنگز ہیں، اور وہ سٹرنگز جو ہیں ان کو کاٹنا بہت ضروری ہے۔ آپ جب جنرل باجوہ کیٹیگوریکلی یہ کہہ چکے ہیں کہ اس صحافی کو نوکری سے نکالنے کی ہم نے کوئی جو ہے وہ رول پلے نہیں کیا، تو یہ سیکیورٹی کے اداروں کو چاہیے کہ یہ دیکھیں کہ اس کی سٹرنگز جو ہیں وہ کہاں ہیں، اور سٹرنگز کاٹنے کے بعد اگر یہ پاکستان میں صحافیوں کے ایک گروپ میں یعنی پینل میں آ کے اگر اپنا کام کرنا چاہتا ہے تو کرے۔ بی بی سی ایک انتہائی نان کریڈیبل اور بائسڈ اور بہت پرانا ادارہ ہے، اور میں اس کو ہمیشہ نان کریڈیبل ہی سمجھتا ہوں۔ 1965 کی وار سے میں دیکھ رہا ہوں جب اس نے خبریں ایشو کی تھیں کہ جی آج شام جو ہے وہ لاہور جم خانہ میں بھارتی فوجی جو ہیں وہ چائے پی رہے ہوں گے، تو اس کا ایک پروگرام ہے ہارڈ ٹاک، اور اس میں انہوں نے چند ہفتے پہلے ہمارے وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب کا انٹرویو کیا۔ فوکس کس پہ تھا کہ یہاں صحافت جو ہے وہ آزاد نہیں ہے۔ اب انہوں نے چند روز پہلے حامد میر کو بھی اسی پروگرام میں لیا، اور حامد میر میں دوبارہ ڈائریکٹلی نہیں لیکن بہت انڈائریکٹلی یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ اس کو نکلوانے والے جو ہیں یہ سیکیورٹی کے ادارے ہی ہیں۔ جن صحافیوں کو اپنے ہی ملک کے خلاف بات کر کے اپنی دکانداری چمکانے کا شوق ہے، ان کو یہ میرا مفت مشورہ ہے کہ وہ آئین کی دفعہ 19 جو ہے اس کو پڑھیں اور اس کے مطابق جو ہے اس کو اپنی صحافت کریں۔ اور دوسرا ان کو مشورہ یہ ہے اگر انہوں نے کچھ صحافت سیکھنی ہے تو امریکی صحافیوں سے سیکھیں جو انتہائی کنٹرولڈ
میڈیا ہے اور زیادہ تر سیلف کنٹرولڈ ہے اور تھوڑا سا پینٹاگون کی ہدایت کے مطابق چلتا ہے، لیکن انہوں نے کرنا یہ ہوتا ہے کہ اپنے ملک کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی۔ میں جن اداروں کی یہ ذمہ داری ہے کہ صحافیوں کے خلاف کارروائی کریں جو کہ ہائبرڈ وار کا حصہ بنے ہوئے ہیں پاکستان کے خلاف، ان کو یہ مشورہ ہوگا کہ جناب یہ کارروائی کے طریقے جو ہے یہ 1936 والے استعمال نہ کریں، اب 2021 ہے، 2021 والے طریقے جو نہ استعمال کریں۔ آپ تو اپنے آپ کو بدنام کر لیتے ہیں۔ آخر میں عوام سے کہوں گا کہ وہ ایسے صحافیوں کو نہ دیکھیں، نہ پڑھیں، سوشل میڈیا پر بائیکاٹ کریں، کیونکہ ان کے چھابے میں تمام جو پھل ہے وہ منفی ہے اور پاکستان کو نقصان پہنچانے والا ہے، اور الٹیمیٹلی یہ پاکستان کے ہر شخص کو نقصان پہنچتا ہے۔ اس سلسلے میں آپ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آپ کے لیے بہت سی دعائیں۔